العالمین. اقرا صاحبہ یہ کہتی ہیں حضرت غوث العظم رضی اللہ عنہ ان کے والدین کا نام کیا ہے اور سیدنا امام حسین علیہ السلام سے کیا رشتہ ہے؟ جی میں والدین کا نام عرض کر دیتا ہوں. سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی غوث اعظم الحسنی والحسینی رضی اللہ عنہ آپ کے والد گرامی, ان کا نام نامی اسم گرامی ہے سید ابو صالح موسیٰ جنگی دوست رحمۃ اللہ تعالی علیہ, اور آپ کی والدہ محترمہ ان کا اسم گرامی ہے سیدہ فاطمہ امت الجبار رحمۃ اللہ تعالی علیہا. اور سیدنا امام حسین علیہ السلام سے رشتہ یہ ہے کہ یہ حسینی سید بھی ہیں, حسنی سید بھی ہیں, یعنی غالباً والد محترم کی طرف سے آپ کا سلسلہ جو ہے سیدنا امام حسین علیہ السلام سے متصل ہوتا ہے, مل جاتا ہے, ان کی اولاد میں سے ہیں, اور والدہ محترمہ کی جانب سے آپ حسنی سید سعدات ہیں, نجیب الطرفین جسے کہتے ہیں کہ جو حسنی بھی ہوں حسینی بھی ہوں, نجیب الطرفین ہوں, دوہری جن کو سعدات ہونے کی سعادت حاصل ہوں.